अस्सलाम वालेकुम। मिंशनाबाद आप देख रहे हैं मेरा मिंशनाबाद यूट्यूब चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शेख गुलाम मुस्तफ़ा नदीम और मेरे साथ चौधरी मोहम्मद नदीम साहब हैं, मेरे बहुत प्यारे दोस्त, मेरे भाई। रोज़ाना साहब से ताल्लुक़ है। आज हम हाज़िरी पर हाज़िर हुए हैं पाक वतन शरीफ बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह के दरबार शरीफ पर। ये देखें लोग यहाँ पर कतार बना के सलाम पेश कर रहे हैं और दीवान साहब भी आए हुए हैं, अभी दुआ हुई है माशाल्लाह। और ये हमारे साथ एक साथी हैं, खिदमतगार खड़े हुए हैं। ये बाबा जी के दरबार पर होते हैं, बाबा फरीद की नगरी के ये हैं। अल्लाह इन पर भी रहमत करे, हम पे भी करे। ये आप देख रहे हैं सब दोस्त जोक दर जोक सलाम के लिए आपके रोज़े के अंदर जा रहे हैं। ये रोज़े शरीफ के अंदर जा रहे हैं। आप देखें बहुत सारे साथी हैं, जा रहे हैं। हम हमारे साथ चलो बाबा लोग को आगे चलो बाबा। ये सब दोस्त जा रहे हैं, सलाम पेश किया जा रहा है यहाँ पर और हमें भी सादत हुई है हासिल कि हम हक फरीद या फरीद बाबा जी के दरबार पर आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये सब दोस्त बहुत रूहानी मरकज़ है। फरीद या फरीद हक फरीद। ये देखिए हमारे बहुत प्यारे यहाँ पर दिया भी जल रहा है, आप देख रहे हैं। हमारे साथ माशाल्लाह लोग आ रहे हैं, ये चादर पोशी हो रही है माशाल्लाह। ये देखिए मरकज़ तजल्लियात है। हमारे साथ बहुत प्यारे दोस्त हैं। हम ये बाहर आ गए हैं। ये मस्जिद औलिया देखें आप तो आपको बिल्कुल नज़र आएगा। ये देखें हमारे मावन हैं, मस्जिद औलिया से हम होते हुए आगे जा रहे हैं। हमारे साथ आइएगा। ये तुसी तो जाओ ना सलाम करें। हाँ सलाम करें, लो बरकत है। ये हम अलाउद्दीन मौजदरिया बाबा फरीद पोते हमें बता रहे हैं भाईजान, ये अलाउद्दीन मौजदरिया साहब का जो है यहाँ पर है। आए जी हमारे साथ माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखें जी, ये देखें ये माशाल्लाह एक छोटे से ज़ाहिर भी आए हुए हैं, हमारे साथ खड़े हैं। ये देखें बाबे दी औलाद है सारी। 800 साल तो ना 800 साल से हाँ 776 साल हो गए बाबा फरीद सफर किया। बाकी जिन्ने दीवान आए ने उन्होंने ये जो हैं अलाउद्दीन मौजूद सरकार, ये सरकार के पोते हैं। ये इनका मज़ार शरीफ है जी माशाल्लाह। ये पालकी जी नहीं ये बीबियां पाका का दरबार है। बाबा फरीद ने दो बेटियां, बाबा फरीद के घर ने बाबा फरीद ने। हाँ ये यहाँ पर बीबियों के दरबार शरीफ हैं जी। हम ये पूरी उनकी फैमिली है बाबा साहब की। ये ऊपर देखें आप मज़ार शरीफ नज़र आ रहा है आपको बिल्कुल। यहाँ पर सब मदफन हैं और ये सारे मकबरे इधर ही माशाल्लाह। हाँ सारा कुरान मजीद में लिखा है। ये सारा कुरान मजीद लिखा हुआ है। ये देखें लकड़ी के साथ ना जी। हाँ ये देखें ये नज़र आ रहा है आपको पट्टी माशाल्लाह। आए जी बहुत नहीं जी। अभी हम जाएंगे अलाउद्दीन साहब के बाद हम बाबा साहब के जो बेटे हैं। हाँ जी ये नहीं कोई नहीं जी। ये अभी पहले गए थे जी। अभी यहाँ से हम आपको दिखाते हैं। यहाँ से अभी हम आपको दिखाएंगे जो बिश्ती दरवाज़ा है, यहाँ से हम आपको दिखाएंगे। ये सामने देखिए ये बिश्ती दरवाज़ा है जी। तो बाबे जन्नत ऊपर लिखा हुआ है जी, साफ ज़ाहिर आपको नज़र आ रहा होगा माशाल्लाह। ये हम अपने नाज़रीन को स्पेशली तौर पे दिखा रहे हैं। ये मुहर्रम में खुलते हैं ये तो 5 और 6 मुहर्रम को ये दरवाज़ा 10 मुहर्रम तक 5 दिन ये खुला रहता है और इसकी आप ज़ियारत कर सकते हैं। ये देखें जी सामने आपको नज़र आ रहा है। हमारे रहबर हमारे साथ मौजूद हैं, हमें सब कुछ दिखा रहे हैं जी। ये
بابا جی کے مزار پر ہر وقت یہ موجود رہتے ہیں. یہاں پر حضرت شہاب الدین کا آپ کو ان کا دکھاتے ہیں پورا مقبرہ جی. حضرت شہاب الدین غازی یہ دیکھیں جی, یہ فرزند ہیں حضرت شہاب الدین گنج عالم, فرزند ہیں حضرت بابا الدین فرید الدین گنج شکر رحمہ اللہ کے. ہم ان کے دربار شریف پر جا رہے ہیں. یہ ان کا یہاں پر بھی محبت والے زائر بیٹھے ہوئے ہیں, نظر آ رہے ہوں گے. میں بھی بیٹھ گیا ہوں ان کے ساتھ. یہ دیکھیں جی, اولیاء اللہ سے محبت کرنے والے موجود ہیں اور ہر وقت موجود رہتے ہیں. ماشاءاللہ جی, خوشی ہوئی آپ کو دیکھ کر جی. بابا صاحب بیٹے نے, ہاں جی, انہوں نے دیوان نے بابا دی. اچھا اچھا, بابا جی کی یہ دیوان صاحب کی ہے جی. یہ بھی دیوان صاحب, دیوان مشائخ فتح محمد, یہ ان کا ہے جی. یہ دیکھیں آپ, یہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ والا. آپ جب بھی آئیں تو پاک پتن شریف تو یہاں نہ آئیں تو میرا خیال ہے پھر پاک پتن شریف آنے کا فائدہ نہیں ہے. تو آپ ضرور آئیں. ہمارے ساتھ ہمارے رہبر ہمارے آگے آگے جا رہے ہیں, ہمیں بتا رہے ہیں ساری جگہ, اور ہم ان کی رہنمائی میں جاتے ہوئے یہاں پر نماز کا ٹائم کیونکہ ہونے والا ہے, نماز مغرب قریب قریب ہے, تو یہاں پر ابھی قوال جو تھے وہ قوالی بھی کر رہے تھے. یہ حضرت علاء الدین علی احمد سرکار کا جو ہے یہ روزہ یہ والا ہے. یہاں پر ابھی تھوڑی دیر قبل قوال بیٹھے ہوئے تھے, وہ اٹھ کے چلے گئے. اب ہم زیارت کروائیں گے آپ کو. یہ پورے آپ دربار شریف کی زیارت کر سکتے ہیں. یہ پورا صحن ہے. ہم آپ کو ایک جگہ اور بھی لے کے جائیں گے, آپ ضرور دیکھیے گا ہماری یہ ویڈیو اور لائک کیجیے گا. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں گجرا مبارک حضرت مخدوم پاک سید علاء الدین علی احمد صابری کلیری. ہاں جی, ان کے نام پر کافی ساری آپ نے قوالیاں سنی ہیں, تو وہ بہت زبردست ہوتی ہیں. میں آپ کو ان کا دکھاتا ہوں. یہ اندر سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ دیکھیں, یہ دیکھیں, محمد لکھا. ہاں جی, یہ دیکھیں, یہ قدرتی محمد لکھا ہوا ہے پتھر کے اندر. یہ اللہ لکھا ہوا ہے. ماشاء اللہ. یہ بھی محمد لکھا ہوا ہے جی, پتھروں میں نظر آ رہا ہے آپ کو. یہ اللہ کی قدرت ہے, اللہ کی اپنے محبوب کا یہ نام پتھروں میں بھی ظاہر ہے. ہاں جی, اب ہم چلیں گے, آپ کو وہ جگہ دکھائیں گے جہاں پر ایک یہ علی لکھا ہوا ہے. یہ پتھر کی تختی میں علی لکھا ہوا ہے. اب ہم آپ کو, یہ زائرین بیٹھے ہوئے ہیں اور لنگر کھا رہے ہیں. آپ یہ دیکھیں, یہ کافی سارے زائرین ہیں اور لنگر کھا رہے ہیں. ماشاءاللہ بہت سارے زائرین آئے ہوئے ہیں. تو یہاں پر تھوڑی دیر قبل یہاں پر قوالی ہو رہی تھی. یہ ایک چبوترا سا بنا ہوا ہے. اب میں آپ کو وہ جگہ دکھاؤں گا. السلام علیکم, کیا حال چال. یہ بابا جی کے مزار پر رسمیں ہاں جی رسمیں کرواتے ہیں, اور یہ بہت قدیمی یہاں کے قوال ہیں اور یہاں پر موجود رہتے ہیں. ماشاءاللہ 7 نشستوں سے یہ پیڑھیوں سے چلے آ رہے ہیں. بہت مبارک ہے جی آپ کی آزاد, بہت شکریہ, بڑی مہربانی آپ سے ملے. آپ کو لے کے چلیں گے ایک جہاں پر قوالی بنی ہوئی ہے, وہاں پر ہاں وضو خانہ, وہ ہم دکھاتے ہیں آپ کو. یہ دیکھیں, یہ ایک نا ون کا درخت لگا ہوا ہے جس پہ لکھا ہوا بابا کے دربار چڑیاں بولتی ہیں. اس پہ ایک قوالی ہے بڑی مشہور. تو یہ دیکھیں, آپ کو چڑیوں کی آواز آ رہی ہوگی. یہ ہے وہ درخت ون کا نا, یہاں اسی بارے میں وہ شاعر نے لکھا ہے, بابا کے دربار چڑیاں بولتی ہیں. یہ بابا جی کا دربار ہے. یہ بابا جی کے خادم ہیں, یہ دربار پر حاضری دیتے ہیں, آنے والوں کی رہنمائی کرتے ہیں. یہ لوگ بھی بڑے, میں سمجھتا ہوں, دعائیں لیتے ہیں لوگوں سے. چودھری ندیم صاحب آپ بھی آئیں نا, بھائی جان کے ساتھ آئیں, ہماری رہنمائی کر رہے ہیں. یہ ہمارے دوست ہیں جی, چودھری محمد ندیم صاحب. ٹھیک ہو گیا جی. یہ ہے جی وہ درخت جس کے بارے میں وہ ہے ایک قوالی بنی ہوئی کہ بابا کے دربار چڑیاں بولتی ہیں. یہ سر جی سامنے وضو خانہ ہے. یہ سامنے وضو خانہ ہے, اور یہ سامنے گرینڈ مسجد ہے بابا جی کے دربار کے اوپر. یہ دیکھیں کتنی خوبصورت مسجد ہے. یہ پورا ویو نظر آ رہا ہوگا مسجد کا آپ کو. اور میں کہتا ہوں جو بھی آئے پاک پتن ضرور آئے, خصوصی طور پر آئے, بابا جی کے دربار پر آئے, حاضری دے. بزرگوں کی وجہ سے ہی برصغیر و پاک و ہند میں اسلام آیا تھا. میں آپ کا میزبان شیخ غلام مصطفیٰ ندیم آپ سے اجازت چاہوں گا. اللہ حافظ.